القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. بسم الله الرحمن الرحيم. واللام للاختصاص نحو الجل للفرس. اور لام اختصاص کے لیے آتا ہے جیسے الجل للفرس جھول گھوڑے کے لیے خاص ہے. حروف جرہ کا بیان چل رہا تھا اور حروف جرہ میں جو سب سے پہلا حرف ہے با اس کو ہم نے تفصیل کے ساتھ اور ترکیب کے ساتھ پڑھ لیا ہے. یہاں سے حروف جارہ میں جو دوسرا حرف ہے یعنی لام اس کا بیان شروع کر رہے ہیں. لام یہ بھی بہت سے معنی کے لیے آتا ہے. یہاں صاحب کتاب نے لام کے سے پانچ معنی کو ذکر کیا ہے. تو پہلے ہم مصنف کی عبارت کو پڑھ لیتے ہیں اور ترجمہ کر لیتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ مطلب سمجھ لیتے ہیں, پھر اس کے بعد ہم اس کی ترکیب کریں گے ایک ایک کر کے. تو کہتے ہیں واللام للاختصاص, اور لام کبھی یہ اختصاص کے لیے آتا ہے نحو الجل للفرس جیسے کہ الجل للفرس. جل یہ عربی زبان کا لفظ ہے. عربی زبان میں اس کا اردو میں اس کا ترجمہ جھول سے کرتے ہیں. جھول وہ کپڑا ہوتا ہے جو گھوڑے وغیرہ پر ڈالا جاتا ہے اور پھر اس پر آدمی سوار ہوتا ہے. ولی زیادتی, اور لام کبھی زائد ہوتا ہے, یعنی اگر لفظوں میں ہم اس کو ہٹا دیں تو عبارت کے اندر کوئی فرق محسوس نہیں ہوگا, اگرچہ معنی کے اندر جو بات پیدا کرنا مقصود ہے وہ بات پیدا نہیں ہوتی ہے, مگر اگر لفظوں سے اس کو ہٹا دیا جائے تو بظاہر کوئی فرق نہیں پڑے گا. زائد کا معنی مطلب یہ ہے. ولی زیادتی, اور لام کبھی زائد بھی ہوتا ہے جیسے نحو ردیفہ لکم, جیسے ردیفہ لکم ای ردیفکم, یعنی ردیفکم, یعنی ردیفہ لکم کہا جائے یا ردیفکم کہا جائے یہ اس کے معنی اس میں جو ہے کوئی ترکیب کے اندر اور بظاہر کوئی فرق نہیں ہوگا. اس کا ترجمہ ہوگا وہ تمہارا ردیف ہوا. ردیف کسے کہتے ہیں؟ حدیث کے اندر بھی آیا ہے کہ گھوڑے پہ جب آدمی سوار ہوتا ہے تو ایک تو آگے سوار ہوگا جو گھوڑے کو گھوڑے کے لگام لے کر پکڑ کر چلے گا, اور اس کے پیچھے جو سوار ہوتا ہے اسے ردیف کہا جاتا ہے. ردیفکم یا ردیفہ لکم کا ترجمہ کا وہ تمہارا ردیف ہوا, یعنی تمہارے پیچھے وہ سوار ہوا. وللتعلیل, اور لام یہ کبھی علت بتانے کے لیے آتا ہے. نحو جئتک لاکرامک, میں تمہارے پاس آیا. جئتو کا میں آپ کے پاس آیا, لاکرامی کا آپ کی تعظیم کے لیے, آپ کے اکرام کے لیے. تعلیل کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ کہ علت کیا ہے. مثال کے طور پر میں آپ کے پاس گیا تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو ذلیل کرنے کے لیے گیا ہوں, ہو سکتا ہے آپ سے کچھ روپیہ پیسہ مانگنے کے لیے گیا ہوں, مگر لام یہ بتا دیتا ہے کہ میں آپ کے پاس کس مقصد سے آیا ہوں, کس وجہ سے آیا ہوں. جئتو کا لاکرامی کا میں آپ کے پاس آیا آپ کی اکرام کے لیے, آپ کی تعظیم کے لیے, آپ کو ذلیل کرنے کے لیے نہیں آیا, آپ سے کچھ مانگنے کے لیے نہیں آیا. یہ لام کبھی کبھی اس کے لیے آتا ہے. وللقسمی, اور لام کبھی قسم کے لیے آتا ہے, یعنی لام قسمیہ ہوتا ہے. نحو للہ لا یؤخر الاجل, جیسے للہ لا یؤخر الاجل, لا یؤخر
ला युअख्खरुल अजलु, जैसे अल्लाह की कसम मौत ताखीर नहीं करती है। तो यहाँ जो लिल्लाह के अंदर जो लाम है ये लाम कसमिया है। वलिल मुआकबती, ये बाबे मफाला का मजदर है। आकबा युआकिबु मुआकबतन, मुआकबत के माने पीछे आना, ठीक है। वलिल मुआकबती, और लाम कभी मुआकबत के लिए आता है। मुआकबत क्या मतलब, मुआकबत का मतलब ये है, इसको उर्दू में आसान लफ्जों में तर्जमा कर सकते हैं, अंजाम यानी नतीजे को बताना। यानी लाम इस बात को बताता है कि उसका मदखूल कलाम साबित का अंजाम और नतीजा है। तो जैसे लाजिमा शर्र लिशकावती, लाजिमा शर्र ये लिशकावती ये नतीजा है, वाकबत है, इसलिए कि लाम के मदखूल है। लिशकावत के अंदर जो लाम है ये लाम जर्रा है, और शकावत ये मजरूर है, और ये यहाँ लाम मुआकबत के लिए आ रहा है। यानी लिशकावती ये बतला रहा है कि ये नतीजा है, ये अंजाम है, और उसका जो सबब है वो लजीम शर है। तर्जमा क्या होगा, लजीम शर लिशकावती, लाजिम पकड़ा उसने उसने बदी को, लजीम शर उसने लाजिम पकड़ा बदी को, लिशकावती बदबख्ती के अंजाम के लिए, ठीक है। तो इसमें लिशकावती ये लाम यहाँ बता रहा है कि शकावत यानी बदबख्ती ये लुजूम शर का नतीजा असर है। उसने चूँकि बुरे काम को लाजिम पकड़ा, बुरे काम को अख्तियार किया, क्यों अख्तियार किया, इसलिए कि वो बदबख्ती बदबख्त था। अहम तरकीब कर लेते हैं, करके बहुत आसान तरकीब है, और अगर आपने बाकी पूरे बहस की तरकीब को अच्छे अंदाज में सही अंदाज में पढ़ा और समझा हो तो और आसान हो जाएगा। तो अल्लाम लिल इख्तिसासी, देखिए वाव आतफा है और अल्लाम मुक्तदा है। लिल इख्तिसासी जार मजरूर होकर ज़र्फ़ मुस्तक़ यानी साबितुन या कायनुन के मुतालिक होकर खबर, मुबतदा अपने खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। नहु अलजुल्लु लिलफरसी, इसके अंदर भी तरकीब होगी जो साबिक में हुई है। इससे पहले मिसालु मुबतदा महजूब मानेंगे, तो मिसालु मुजाफ मुजाफ इलैहि से मिलकर मुबतदा महजूब, और नहु मुजाफ अलजुल्लु मुबतदा लिलफरसी जार मजरूर से मिलकर मुख्तसुन या साबितुन के मुतालिक हुआ खबर, मुबतदा खबर से मिलकर नहु का मुजाफ इलैहि, मुजाफ इलैहि मुजाफ से मिलकर ये मिसालों की खबर, मुबतदा अपने खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। वलिज़्यादती ये जो है इसकी तकदीर बात निकालेंगे, वल्लामु लिज़्यादती, तो तरकीब ये होगा कि वाव आतफा हो जाएगा, आतफा मानेंगे, और अल्लाम मुबतदा हो जाएगा, लिज़्यादती जार मजरूर हुआ कि मुतअल्लिक होकर खबर, मुबतदा अपने खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। और नहु से पहले भी मिसाल मुबतदा महज़ूब मानेंगे। अब इसमें थोड़े से क्या कहते हैं तरकीब नहीं आएगी, तफसीर मुफस्सर वाली। तो मिसाल मुबतदा महज़ूब और नहु मुज़ाफ़, रदीफ़ा फ़ेल हुआ ज़मीर उसके अंदर पोशीदा फ़ाइल, लकुम जार मजरूर से मिलकर रदीफ़ा का मुतअल्लिक, फ़ेल अपने फ़ाइल और मुतअल्लिक से मिलकर मुफस्सर हुआ, ठीक है। फ़ेल अपने फ़ाइल और मुतअल्लिक से मिलकर मुफस्सर हो जाएगा। आई ये हरफ तफसीर है, और रदीफ़ा को फ़ेल बफ़ाइल और मफ़ूल तीनों इसके अंदर है। फ़ेल फ़ाइल और मफ़ूल भी, फ़ेल अपने फ़ाइल और मफ़ूल भी से मिलकर तफसीर, मुफस्सर अपने तफसीर से मिलकर नहु का मुज़ाफ़ इलैहि, मुज़ाफ़ इलैहि मुज़ाफ़ से मिलकर मिसाल मुबतदा महज़ूब की खबर हो जाएगी, और ये मुबतदा अपने खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हो जाएगी। उसके बाद है वलि तालीली, तकदीरी बात निकालेंगे, वल्ला वलि तालीली वाव आतफा बनेंगे, अल्लाह मुबतदा लि तालील ये जार मजरूर मुतअल्लिक से होकर जुमला इस्मिया खबरिया बन जाएगा। उसके बाद नहु जितुका लि इकरामिका, तो
مثال وہ مبتدا محذوف ہو جائے گا اس سے پہلے, اور اس کے بعد نحو مضاف جیتو کا کے اندر جیتو فعل, اور اس کے اندر انا ضمیر پوشیدہ فاعل, اور کاف یہ ضمیر منصوب متصل مفعول بھی ہو جائے گا. اور لاکرامی کا کے اندر لام حرف جر, اکرام مضاف الی, کاف ضمیر مجرور متصل مضاف الی, اکرام مضاف, اور کیا کہتے ہیں کاف یہ مضاف الی, ٹھیک ہے, مضاف اپنے مضاف الی سے مل کر مجرور. جار مجرور سے مل کر جیتو کا متعلق فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی, اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر نحو کا مضاف الی سے مل کر مثال مبتدا محذوف کی خبر, اور مثال مبتدا محذوف اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبری ہو جائے گا. وللقسم اس کے اندر جو ہے وہی ترکیب ہوگی, وہ عاطفہ ہو جائے گا, اور اللام للقسم تقدیری واحد ہوگی. اللام مبتدا للقسم جو ہے یہ جار مجرور سے مل کر متعلق سے مل کر خبر, مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبری ہو جائے گا. نحو للہ لا یؤخر الاجل, تو اس کو لا یؤخر پڑھیں گے بہتر ہوگا. لا یؤخر الاجل کا ترجمہ ہوگا اجل, اس کے معنی آتے ہیں موت, تو للہ لا یؤخر الاجل پڑھیں گے. خدا کی قسم موت تاخیر نہیں کرتی. اور لا یؤخر پڑھیں گے تو اس صورت کے اندر جو ہے یہ اجل اس کا جو ہے نائب فاعل بنے گا, فعل مجھول ہو جائے گا. موت میں تاخیر نہیں کیا جاتا, لیکن یہ مقصود نہیں ہے. لا یؤخر پڑھیں گے, للہ لا یؤخر الاجل, خدا کی قسم موت تاخیر نہیں کرتی ہے. تو نحو سے پہلے مثال مبتدا محذوف اور نحو مضاف, للہ یہ جار مجرور سے مل کر متعلق ہوگا اقسم فعل جو ہے مقدر ہے, اس سے پہلے بھی آ چکا ہے باوال بیان کے اندر کہ اس جیسے جگہوں کے اندر جہاں قسم ہو وہاں اقسم فعل کو جو ہے پوشیدہ مقدر مانتے ہیں. تو اقسم فعل پوشیدہ جو مقدر ہے, فعل اس کے اندر انا ضمیر پوشیدہ فاعل, فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر یہ ہو جائے گا قسم. لا یؤخر فعل مضارع, اور الاجل اس کا جو ہے فاعل بنے گا, فعل اپنے فاعل سے مل کر یہ بنے گا جواب قسم. اقسم فعل, اچھا قسم اپنے جواب قسم سے مل کر یہ ہو بنے گا نحو کا مضاف الی, مضاف الی سے مل کر مثال مبتدا محذوف کی خبر, اور مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اس میں خبری ہو جائے گا. وللمعاقبتی تقدیری عبارت جو ہے اسی طرح نکال لیجیے, اللام اللام للمعاقبتی ترکیب کرنے کی ضرورت نہیں. نحو لازم الشر للشقاوتی, تو اس سے پہلے مثال مبتدا محذوف مانیں گے, یہ نحو مضاف اور لازمہ یہ فعل, اس کے اندر ہوا ضمیر پوشیدہ فاعل, اور الشر یہ مفعول بھی, للشقاوتی جار مجرور سے مل کر متعلق, فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی اور متعلق سے مل کر یہ بن جائے گا نحو کا مضاف الی, مضاف اپنے مضاف الی سے مل کر مثال مبتدا محذوف کی خبر, اور مثال مبتدا اپنے خبر سے مل کر یہ بن جائے گا جملہ اسمیہ خبریہ. یہاں جو لام کی اور بھی معنی آتے ہیں اس کو صاحب کتاب نے بیان نہیں کیا ہے. آگے جو ہے حروف جارہ میں جو تیسرا حرف ہے یعنی من, اس کے بحث کو شروع کریں.